أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، آج کی جو ویڈیو ہے وہ آپ کے کچھ انفارمیشن کے لیے ہے سندھ پولیس کی جابس کے حوالے سے. جو بھائی میں سندھ پولیس جابس کا انتظار کرتے رہتے ہیں ان کے ریکویسٹ ہے کہ بھائی یہ ویڈیو کو پورا دیکھے گا، اس کے بعد کوئی کمنٹس کیجیے گا، اس کے بعد کچھ اور بات بولیے گا، کیونکہ اکثر لوگ صرف سندھ پولیس لکھا ہوا دیکھتے اور دھما دھم باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو بھائی جو ہے سب سے پہلے اس ویڈیو کو پورا دیکھے گا، سمجھے گا کہ میں کیا بولنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ یہ جاب ہے سندھ پولیس کی، تو اس میں کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کن کے لیے ہے جاب، کیا طریقہ کار ہوگا، تمام باتیں میں ڈسکس کروں گا اس کے اندر. لیکن اس سے پہلے جو ہے میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ جو ہے جنہوں نے اپلائی کیا تھا سندھ پولیس ڈپارٹمنٹ میں ٹیلی کمیونیکیشن، دیکھیے یہ فارم بھی ہے اس کا جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں. تو بہرحال یہ کیا ہے اس کی ڈیٹیل جاننے کے لیے آپ کو اس ویڈیو کو پورا دیکھنا ہوگا آخر تک. اور ساتھ ساتھ ہی میں آپ کو بتا دوں کہ میں کچھ ٹیکنیکل ویڈیو شروع کرنے والا ہوں کہ جس میں آپ کی کمپیوٹر کی پرابلمز کو سولو کرنے کا طریقہ میں بتاؤں گا، تو بہرحال وہ بھی ویڈیوز دیکھیے گا آپ. لیکن فی الحال ابھی ہم کریں گے سندھ پولیس کی اس جاب کے بارے میں ڈسکس کہ یہ کیا ہے اور اس کے بعد لیے کیا کرنا ہوگا. تو اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا سب سے اہم بات، اور اس کے بعد ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ جابس کے بارے میں. اچھا جی، اب دیکھیے اس ان پولیس کا جو آپ کو بتایا میں نے کہ صحیح جابس کے آپشن میں جب ہم جاتے ہیں تو دیکھیے یہاں پہ یہ ہے نوٹس ریکومنڈ ٹیسٹ فار دا پوسٹ آف ہیڈ کانسٹیبل وائرلیس آپریٹر گریڈ 7 اور کانسٹیبل ڈرائیور گریڈ 5 سندھ پولیس ٹیلی کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ. دیکھیے ہم یہاں پہ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، یہ فارم ہمارے پاس ڈاؤن لوڈ ہو گیا ہے. تو دیکھیے یہ جاب جو ہے یہ پہلے آئی تھی کافی جو ہے، دیکھیے اس میں میں آپ کو بتا دوں کہ اس جاب میں جو یہ اگر آپ امیج دیکھ رہے ہیں، اگر آپ نے اپلائی کیا تو ہو سکتا ہے آپ کو یاد آ جائے یہ پولیس ٹیلی کمیونیکیشن سینئر جاب جو آئی تھی پہلے، اس میں 230 روپے بینک چلان تھا، باقی یہ فارم آپ لوگوں نے بھر کے بھیجا تھا، ہیڈ کانسٹیبل تھا اور کانسٹیبل ڈرائیور تھا، دو الگ الگ جاب تھی اس کے اندر، میل فیمیل دونوں کے لیے تھی. اور یہ این ٹی ایس کے تھرو ہوا تھا یہ ٹیسٹ، ٹھیک ہے جی، این ٹی ایس کے تھرو ہوا تھا. اور دیکھیے 20 ستمبر 2019 اس کی لاسٹ ڈیٹ تھی، ٹھیک ہے. تو جن بھائیوں نے یہ فارم سبمٹ کیا ہے ان کو یاد آ گیا ہوگا یہ فارم دیکھ کر تمام چیزیں. تو میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس کے لیے جو فزیکل جو ٹیسٹ ہے اس کی جو ڈیٹ ہے وہ اناؤنس ہو گئی ہے. تو اگر آپ کو ابھی تک میسج نہیں آیا ہے تو آپ این ٹی ایس کی ویب سائٹ پہ فزیکل ٹیسٹ جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. فزیکل ٹیسٹ کا ڈیٹیل کیا ہے، کس طرح ڈاؤن لوڈ ہوگا، کیا کرنا ہوگا، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. تو چلتے ہیں سب سے پہلے این ٹی ایس کی ویب سائٹ میں اور دیکھتے ہیں کہ وہاں کیا ڈیٹیل ہے ہمارے لیے. دیکھیے این ٹی ایس کی ویب سائٹ کھل گئی، امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ جو ہے یہاں پہ اس کے کوئی ڈیٹیل نہیں ہے، حالانکہ یہاں ہونی چاہیے تھی، لوگ ڈھونڈتے ہیں سندھ پولیس کے حوالے سے. تو بہرحال اس کو ہم کینسل کرتے ہیں. اب دیکھیے یہاں چلتے ہیں لسٹ آف کینڈیڈیٹ پہ. لسٹ آف کینڈیڈیٹ پہ جب ہم کلک کریں گے، اب دیکھیے یہ انسٹرکشن آپ کے لیے پڑھنا بہت ضروری ہے کیونکہ آپ جا رہے ہیں ٹیسٹ دینے کے لیے. تو یہ انسٹرکشن جو ہے آپ اچھے سے پڑھیے گا اور اس کے بعد پھر اس پہ عمل کریے گا. اور جب آپ ٹیسٹ سینٹر جا رہے ہو تو یہ تمام باتیں آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. تو ان چیزوں کا آپ اچھے سے پڑھ لیجیے. دیکھیں 18 سال سے زائد عمر کے ہیں، اصل شناختی کارڈ، اصل پاسپورٹ، یا تو پھر 18 سال سے جو کم عمر کے ہیں وہ اصل بے فارم، میٹرک کے سند جس پر تصویر ہو، اور اصل ڈومیسائل. یہ تین چیزیں لے کے جانی ہوں گی آپ کو. جی ٹھیک ہے، مزید ڈیٹیل آپ پڑھ لیجیے گا اس کے اندر. تو ہم اس کو بھی کینسل کرتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں کیونکہ ہم کو ڈھونڈنا ہے سندھ پولیس ٹیلی کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ. جی یہ دیکھیے فزیکل ٹیسٹ ہے، اناؤنسمنٹ ہے جنہوں نے اپلائی کیا تھا ان کے لیے. اب دیکھیے یہاں پہ آ گیا جی ٹیسٹ کی جو ڈیٹ ہوگی. دیکھیے سندھ پولیس ٹیلی کمیونیکیشن ڈپارٹ فزیکل ٹیسٹ لسٹ آف کینڈیڈیٹ ٹیوزڈے 7 تھرسڈے 16 جنوری 2020، یعنی کہ 7 جنوری سے لے کر 16 جنوری 2020 تک یہ ٹیسٹ ہوں گے. اب آپ کا ٹیسٹ کب ہوگا یہ جاننے کے لیے یہاں آپ کو NIC نمبر لکھنا ہوگا اس طریقے سے، یعنی کہ ڈیش کے ساتھ، اور یہاں پاسورڈ. اب آپ سوچیں گے پاسورڈ کہاں سے آیا، تو کچھ کو موبائل میں میسج آ گیا ہوگا، جس کو نہیں آیا تو آپ نے جو نمبر لکھا تھا اس فارم پہ، جہاں اس فارم پہ جو آپ نے موبائل نمبر لکھا تھا تو اسی نمبر کا جو آخری ڈیجٹ ہے، یعنی کہ کوڈ کو چھوڑ کے، مثال کے طور پر 0321 ہے یا 0345 ہے، اس کو چھوڑ کے باقی جو آپ کا نمبر ہے وہی یہ کوڈ ہے. ٹھیک ہے جی، یہاں NIC نمبر لکھا ڈیش کے ساتھ، یہاں پہ آپ نے موبائل نمبر اپنا لکھا کوڈ کو چھوڑ کے، اور پھر اس کے بعد سرچ کا بٹن دبا دیا، پھر آپ کا جو ڈیٹیل ہے وہ آپ کا آ جائے گا اور اس کو آپ پرنٹ آؤٹ کر کے باقی چیزیں اس پہ سب مینشن ہوں گی، آپ جو ہے وہاں کر لیں گے. اور اگر اس میں ڈیٹیل میں آپ کا نام نہیں آ رہا تو دیکھیں یہ ہے لسٹ آف ریجیکٹ کینڈیڈیٹ. تو آپ یہاں پہ ہم کلک کریں گے، اس کو نئے ٹائم میں کھولتے ہیں ہم. یہ دیکھیں یہاں پہ ہم NIC نمبر ڈالیں گے اس پیٹرن کے ساتھ، ٹیش کے ساتھ، یہ کوڈ جو بھی آ رہا ہوگا، کوئی بھی کوڈ آ رہا ہوگا وہ یہاں پہ لکھیں گے اور سرچ کا بٹن دبائیں گے تو اس میں آپ کا نام آ جائے گا کہ آپ کو ریجیکٹ کر دیا گیا. یہ ریجیکٹ کی لسٹ ہے. یہ دیکھیے وہ کینڈیڈیٹ ہیں جو کہ سلیکٹ ہوئے ہیں فزیکل ٹیسٹ کے لیے. ٹھیک ہے جی، تو اس طریقے سے آپ یہاں سے اپنا جو ہے ڈیٹیل معلوم کر سکتے ہیں.
NIC नंबर और मोबाइल का याद रखिएगा, मोबाइल के आखिरी 7 डिजिट, यानी कि आप कोड को छोड़ के बाकी जो आपका मोबाइल नंबर है टोटल वो, और इसमें अगर नहीं आए तो रिजेक्ट में आपको जरूर तलाश करना है। रिजेक्ट के लिए आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको रिजेक्ट की डिटेल मिल जाएगी। जी दोस्तों, उम्मीद है कि आपको तमाम डिटेल समझ में आ गई होगी, और अगर कोई परेशानी है तो आप मुझे नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कि अगर आपको किसी परेशानी का सामना है, कोई टेंशन है, कोई बात समझ में नहीं आ रही है तो। और ये फॉर्म एक बार फिर मैं आपको बता दूं, ये पहले की जॉब है, इस वीडियो को पूरा देखने से पहले कमेंट मत कीजिएगा। जिन्होंने वीडियो पूरी देखी है वो समझ गए होंगे कि इस जॉब के बारे में डिस्कस कर रहा हूं, कि जॉब की जो पहले थी और जिसकी जो लास्ट डेट थी वो मैंने आपको बता चुका कि 20 सितंबर 2019 थी। ये उसकी डिटेल है, उसके बारे में मैंने डिस्कस किया है कि फिजिकल टेस्ट की डेट आ गई है, जो डाउनलोड जिन्होंने भाइयों ने अप्लाई किया था वो फिजिकल टेस्ट की स्लिप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर कोई परेशानी है तो कमेंट्स में बताएं, या वीडियो को ज्यादा से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि तमाम लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। और अगर आपने अभी तक हमारे पेज को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, और साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए, ताकि जैसी कोई नई जॉब को नई इन्फॉर्मेशन आए फौरन आप तक पहुंच जाए। अल्लाह हाफिज़।